बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज जो है हमारा इकोनॉमिक्स का चैप्टर नंबर लगान जो है इसको हम स्टार्ट करेंगे। लगान का मफहूम या इसकी जो डेफिनेशन है रेंट की, इसको सबसे पहले हम डिफ़ाइन करेंगे। यानी लगान का मफहूम जो है उसको देखेंगे, यानी रेंट इसको आप इंग्लिश में कहेंगे। तो आम तौर पर रेंट या लगान को हम इकोनॉमिक्स में किस तरह इस्तेमाल करेंगे, फिर इसको इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं एक्सप्लेन करूँगी। सबसे पहले जो है वो लगान आम तौर पर कैसी अदायगी है या इससे क्या मुराद लिया जाता है। लगान या रेंट से मुराद ऐसी अदायगी होगी जो किसी भी चीज़ को आप इस्तेमाल में लाते हैं। जैसे आप कोई इमारत जो है वो इस्तेमाल करते हैं तो उसका किराया देते हैं, या कोई मशीनरी है आम तौर पर उसका आप जो है वो किराया अदा करते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं इनको इस्तेमाल करने के बाद जो आप उसका मुआवजा देंगे, आम लाइफ के अंदर हम उसको रेंट कहते हैं। लेकिन इकोनॉमिक्स में जो रेंट है या लगान है वो ख़ास मानी में इस्तेमाल होता है। यानी इसको इकोनॉमिक रेंट या माशी लगान कहते हैं। माशी लगान की इस्तिलाह जो है वो इसको किस तरह आप इस्तेमाल करेंगे, यानी ये जो ज़मीन है ये कुदरत की तरफ से हमें मुफ्त अतिया के तौर पर मिली हुई है, यानी ये फ्री गिफ्ट ऑफ नेचर है। ये इसकी कोई जो है वो हमें अल्लाह ताला ने हमें अता की है, इसलिए हम इसका कोई मुआवजा जो है वो इस तरह अदा नहीं करते। जब हम इसको इकोनॉमिकली माशियात में जब हम इसको किस तरह इस्तेमाल करेंगे तो उसका मुआवजा जो है हम अदा करेंगे, इसलिए उसको हम माशी लगान कहेंगे। मसलन अगर इसको समझने के लिए आप इजीली एग्जांपल एक ले सकते हैं कि जैसे अगर कोई लैंडलॉर्ड है, एक ज़िम्मेदार है, वो ख़ुद काश्त नहीं करता अपनी ज़मीन, बल्कि वो अपनी ज़मीन किसी भी काश्तकार को, किसी टेनेंट या मज़ारे को दे देता है और कि वो उसको यूज़ करे। उसकी जो प्रोडक्टिविटी है, उसकी जो प्रोडक्शन है वहाँ से हासिल करे और उसकी प्रोडक्टिविटी में इजाफ़ा करने के लिए भी जो है वो कुछ ख़ास जो है वो तरीके इस्तेमाल करे, ताकि जो पर एकड़ यील्ड है या पैदावार है, फ़ी एकड़ पैदावार, उसको बढ़ा सके और फिर उसको उससे ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो पैदावार हासिल कर सके। लेकिन एक काश्तकार जो है वो या जो मालिक है वो जो रकम ज़मीन को इस्तेमाल में लाने के बदले में अदा करेगा मालिक को, जो काश्तकार होगा, वो ज़मीन का लगान होगा। यानी आसान अल्फाज में हम कह सकते हैं कि जब हम कोई ज़मीन जो है वो ठेके पर देते हैं या कि वो उसको इस्तेमाल करने के लिए, फ़सल उगाने के लिए, जब वो ज़मीन जो है वो पूरा जो है वो उसके ऊपर प्रोडक्शन प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, तो उसका जो मुआवजा या उसको इस्तेमाल के बदले में जो रेंट जो है अदा करता है, जो एक काश्तकार होता है जिसने उस ज़मीन को काश्त किया होता है, वो मालिक को अदा करेगा, तो वो उसका लगान कहलाएगा इकोनॉमिक्स की लैंग्वेज में। तो अब हम जो है वो इसकी क्लासिफिकेशन जो है उसको देखेंगे कि लगान की अक़साम कितनी हैं और किस तरह हम उसको डिफरेंशिएट करेंगे। तो क्लासिफिकेशन ऑफ जो है रेंट जो है, सबसे फर्स्ट वन जो हमारी दो हैं इसकी किस्में, एक है माशी लगान या खालिस लगान और दूसरी है ख़ाम या मुरक्कब लगान। तो मैं अब आपको तफसीली तौर पर दोनों में डिफ्रेंसिएशन बताऊंगी कि ख़ाम या खालिस या माशी लगान जो है वो क्या होता है। सबसे फर्स्ट वन खालिस लगान, जिसको आप नेट रेंट कहेंगे। खालिस के अंदर, खालिस कोई भी चीज़ होती है तो आपने देखा होगा आम ज़िंदगी में भी हम खालिस किसको बोलते हैं, जिसके अंदर कोई मिलावट नहीं होती। तो बिल्कुल इसी तरह जो हमारा नेट रेंट या खालिस लगान होगा इसे हम माशी लगान कहेंगे। यानी जो मुआवजा जो है ज़मीन को इस्तेमाल करने के बदले में या उसकी पैदावारी सलाहियतों को इस्तेमाल करने के बदले में जो भी उसकी खिदमात का मुआवजा, यानी सिर्फ महज ज़मीन को इस्तेमाल करने का जो मुआवजा होगा वो हमारा खालिस लगान कहलाएगा। इसमें और कोई अदायगी शामिल नहीं होती। अब इसको हम खालिस कहेंगे, आपको आगे चल के मज़ीद जो है वो इसके बारे में पता चल जाएगा कि खालिस ये किस तरह बनता है और फिर ये ख़ाम कैसे बनता है, कौन सी और अदायगियाँ इसमें शामिल नहीं हैं। तो खालिस लगान इन शॉर्ट वो होगा जिसमें हम ज़मीन जो है उसको इस्तेमाल करने के बदले में सिर्फ ज़मीन का जो मुआवजा इस्तेमाल करने के बदले में देंगे वो हमारा खालिस लगान होगा, यानी नेट रेंट होगा।
اب جو سیکنڈ پوائنٹ ہے وہ ہے ہمارا خام یا مرکب لگان، جس کو آپ گروس رینٹ کہیں گے۔ اب گروس رینٹ کی پہچان آپ کس طرح کر سکتے ہیں کہ جب کوئی بھی لینڈ لارڈ ہے یا مالک ہے زمین کا، وہ زمین کو کاشت کرنے کے لیے کسی بھی کاشتکار یا مزارع کو زمین مہیا کرنے کے علاوہ، یعنی زمین تو دیتا ہی ہے، اس کے علاوہ بھی کچھ سہولیات فراہم کرتا ہے، جیسے ٹیوب ویل لگا دیتا ہے زمین کے اوپر، یا کوئی چارہ کاٹنے کی مشین لگا دیتا ہے، اس کے علاوہ کچھ کوئی بلڈنگ جو ہے وہ وہاں پر بنا دیتا ہے، تو یہ ساری سہولتیں جو ہیں وہ زمین کے علاوہ مہیا کرتا ہے، تو وہ سارا جو ہے خام یا خالص لگان۔ کس طرح اب وہ ادا کرے گا اس کو، تو ہم اس کو ایک ایگزامپل کے ذریعے سے سمجھ سکتے ہیں۔ یعنی ایک جو ہے ذمہ دار جو ہے، اس نے کاشتکار کو 25 ایکڑ زمین جو ہے وہ 2 لاکھ روپے سالانہ کے عوض جو ہے وہ رینٹ پر دی ہوئی ہے، یعنی وہ 2 لاکھ روپیہ سال کے بعد جب ادا کرے گا تو وہ جو 2 لاکھ روپے کی رقم ہوگی وہ لگان ہوگا، جس کو آپ پیچھے پڑھائے ہیں خالص لگان ہوگا وہ، کیونکہ وہ صرف زمین کو استعمال کرنے کا معاوضہ ہوگا، وہ 2 لاکھ روپیہ خالص لگان ہوگا، جس کو آپ نیٹ رینٹ جو ہے کہیں گے۔ لیکن اگر اس کے علاوہ 2 لاکھ روپے کے علاوہ بھی اگر باقی سہولتیں جو ہیں اضافی طور پر دیتا ہے، جیسے ابھی پیچھے ڈسکس کیا ہے کہ ٹیوب ویل لگاتا ہے یا کوئی مشینری وغیرہ انسٹال کروا کر دیتا ہے، تو اس کا اضافی 10,000 روپیہ وصول کرتا ہے، تو یہ 10,000 روپیہ اس 2 لاکھ میں جمع کر دیا جائے گا، تو وہ 2,10,000 بن جائے گا، تو وہ آپ کی جو رقم ہے وہ مرکب لگان بن جاتی ہے، جب اس کے اندر ادر فیسیلیٹیز جو ہیں ان کا رینٹ بھی شامل کر دیا جاتا ہے، تو ہم اس کو گروس رینٹ کہیں گے۔ تو ابھی آپ نے مرکب لگان اور خالص لگان دونوں کو سمجھا، اور ان کے درمیان جو ہے وہ آپ کو ڈفرنس پتہ چل گیا کہ جو صرف زمین کو استعمال کرنے کا معاوضہ ہوگا وہ خالص لگان ہوگا، لیکن اگر ادر فیسیلیٹیز اس کے اندر شامل ہو جائیں گی جو کہ 10,000 روپے جو ہے اس کے رینٹ کے اندر شامل ہو گئیں، تو وہ آپ کا مرکب جو یا خام جو ہے وہ لگان بن جاتا ہے۔ اب خام لگان جو ہے اور کس کس طرح سے بنتا ہے، اس کے اندر اور کون کون سی ادائیگیاں شامل ہوتی ہیں، اب ہم ان کو بھی دیکھتے ہیں۔ نمبر 1 یہاں پر آپ کے پاس جو ہے وہ سرمائے کا سود آپ کو نظر آ رہا ہے، یعنی انٹرسٹ آف کیپٹل۔ یہ ادائیگی جو ہے جب خام کے اندر شامل ہو جائے گی تو وہ یعنی مرکب لگان یا خام لگان کہلائے گا، یعنی لگان کے اندر یہ شامل ہوگا سرمائے کا سود۔ سرمائے کا سود جو ہے وہ ابھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ ایک مالک جو ہے وہ کچھ سرمایہ مزید لگا کر آپ کو فیسیلیٹیز دے رہا ہے، جس کا پھر اضافی چارجز جو ہے وہ وصول کرتا ہے۔ تو بالکل اسی طرح آپ اس کو اس طرح بھی سمجھ سکتے ہیں، جیسے آپ بینک سے کوئی لون لیتے ہیں تو وہ آپ کو جو ہے وہ سرمایہ تو دے رہا ہے، لیکن سالانہ اس کے اوپر کچھ انٹرسٹ چارج کرتا ہے، بالکل اسی طرح کہ اصل رقم کے اندر کچھ سود شامل کر دیتا ہے، یعنی آپ نے اس کا سرمایہ استعمال کیا ہوتا ہے، اس وجہ سے آپ کو اس کا انٹرسٹ ریٹ پے کرنا پڑتا ہے۔ اسی طرح جب ہم خام لگان کے اندر کچھ اور ادائیگی کو ڈسکس کرتے ہیں تو سرمایہ کا سود یا انٹرسٹ آف کیپٹل جو ہے، ہم اس طرح اس کو ایکسپلین کریں گے کہ وہ سرمایہ ہوگا، وہ کیپٹل ہوگا جو کہ ذمہ دار زمین کی پیداواری صلاحیت جو ہے اس نے اس میں اضافے کی خاطر زمین پر مزید کچھ پیسہ لگایا ہے، جیسے پیچھے ابھی ہم نے ڈسکس کیا کہ ٹیوب ویل نصب کرواتا ہے یا مشین کی فراہمی کرتا ہے، اس طرح کی چیزیں، تو اس سرمایہ کو مہیا کرنے کا بدلہ جو ہے وہ سود کی شکل میں وصول کرے گا اور وہ لگان میں شامل کر دے گا، یعنی مرکب لگان یا خام لگان میں سرمایہ کا سود بھی شامل ہوتا ہے، اور اس طرح یہ پھر خام بن جاتا ہے، خالص سے خام بن جاتا ہے۔ سیکنڈ پوائنٹ جو ہے وہ ہمارے پاس ہے محنت کی اجرت۔ ظاہری بات ہے محنت کی اجرت جو ہے، اگر آپ کسی بھی پلاٹ کے اوپر کسی بھی زمین کے اوپر کام کر رہے ہیں اور اس کے پروڈکشن پروسیس کے اندر آپ کو بہت سارے ذمہ دار یا مزدور جو ہیں مطلب ان کی ضرورت پڑتی ہے، زمین کی دیکھ بھال کے لیے کاشتکاروں کی مدد کے لیے کچھ ملازمین رکھنے پڑتے ہیں، اور اگر ان ملازموں کو آپ اجرت دیتے ہیں تو وہ بھی لگان میں شامل ہو جاتی ہیں، تو تب وہ خام لگان یا مرکب لگان کہلائے گا، یعنی ادر جو اس کے اندر ایکسپنس شامل ہوں گے۔ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ محنت کی اجرت کو اور سرمایہ کے سود کو جب آپ جمع کرتے ہیں
تو وہ خام لگان کہلاتا ہے۔ تو یہ آپ نے خالص کو، خام کو، لگان کو یا رینٹ کو آپ نے اچھی طرح سمجھ لیا ہے۔ تو لگان کی جو یا رینٹ کی جو شرح ہے اس کا تعین کس طرح ہوتا ہے، یعنی یہ جو رینٹ ہوتا ہے یہ کس طرح آپ اس کی ڈٹرمینیشن کرتے ہیں، کس ریشو سے ہوگا۔ تو یہ دو نظریات جو ہیں اس سلسلے میں خصوصی اہمیت کے حامل ہیں۔ ایک ہے ریکارڈو کا نظریہ لگان اور دوسرا ہے جدید نظریہ لگان۔ یہ اس چیپٹر کے اندر جو ہے وہ لگان یا رینٹ کے یہ جو ہے خاص طور پر ریکارڈین تھیوری آف رینٹ جو ہے اس کو بھی ڈسکس کیا گیا ہے، یعنی رینٹ کی یہ فیمس تھیریز ہیں دو جو کہ اس چیپٹر کے اندر ایکسپلین ہوئی ہیں، ماڈرن تھیوری آف رینٹ اور ریکارڈین تھیوری آف رینٹ۔ اس کو ہم جو ہے وہ علیحدہ علیحدہ نیکسٹ جو ہے وہ یہ تھوڑی لینتھی ہیں، ان کو علیحدہ علیحدہ ہم اپنے جو ہے وہ ٹاپکس کو کمپلیٹ کریں گے۔ تو آج کا ہمارا جو ان شارٹ لگان کا ویو جو ہے اور ہوتا کیا ہے، کس طرح آپ اس کو سمجھ سکیں گے آگے تھیریز کے لیے، تو اس کو میں نے ایکسپلین کیا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔